مجھ کو نواز دو تیری نگاہ کی بات ہے تیری نگاہ خواجہ علی کا یا رسول اللہ وسلم علی کا یا حبیب اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال چھوڑ کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سرکار ہونا چاہیے یوں کرم سرکار ہونا چاہیے یوں کرم سرکار ہونا چاہیے یوں کرم سرکار ہونا ایک گھڑی دیدار ہونا چاہیے ایک گھڑی دیدار جو آقا کے دیدار کا مشتاق ہے وہ بولے گا ایک گھڑی دیدار ہونا چاہیے اول سے لے کے آخر تک کوئی لب خاموش نہ رہے ایک گھڑی دیدار ہونا چاہیے ایک گھڑی دیدار ہونا چاہیے بس یہی ایک کام ہونا چاہیے بس یہی ایک کام ہونا چاہیے بس یہی ایک کام ہونا چاہیے کیا مصطفیٰ سے پیار ہونا چاہیے مصطفیٰ سے پیار ہونا چاہیے مصطفیٰ سے پیار ہونا چاہیے ایک گھڑی دیدار ہونا چاہیے جب بکے ناصر تمہارے نام پر جب بکے ناصر تمہارے نام پر جب بکے ناصر تمہارے نام پر طیبہ کا بازار ہونا چاہیے طیبہ کا بازار ہونا آپ ہی کہہ دیں طیبہ کا بازار ہونا چاہیے
کرم سرکار ہونا چاہیے. جو جو میرے پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے کرم کا طالب ہے, دیدار کا مشتاق ہے, وہ میرے ساتھ پڑھ لے یوں, کرم سرکار ہونا چاہیے, یوں کرم سرکار ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کے ذوق و سلامت رکھے. آخری اور مختصراً کلام میں پیش کرتا ہوں. اعظم چشتی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ثنا خان بھی ہیں اور شاعر بھی ہیں, انہوں نے کلام لکھا بھی ہے اور پڑھا بھی ہے. آپ کی سماعت ہوئی نظر. ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے, مگر عرش نشیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے, ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا پہ نہیں ہے, ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے, تو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا, تیرے لیے دو چار قدم عرش بری ہے, تیرے لیے دو چار قدم عرش بری ہے, ہر ایک کو میسر کہا اس در کی غلامی, ہر ایک کو میسر کہا اس در کی غلامی, اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے, اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے. مکتا سماعت فرمائے. دل دل گریا کونا اور نظر سوئے مدینہ, آزم تیرا انداز طلب کتنا حسین ہے,
طلب کتنا حسین ہے، ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے، مگر عرش نشین ہے۔